Roman Valley of the Road, love and Abbas, Ujjad Gaya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bazurgan chini daadiye, chere te matam te gardan hosre naal, bazurgan gala vair pao vay, azadaru ajadari chao vay, naski ta jamaan matam gada, hikilal liyo liya waar ki ta hai, hath chod ga, adi abba chal diya, meri zindagi bag gayi hai, marhaba, marhaba, نظمت اللہ جی کرا جی کرا جی کرا بسم اللہ بول ہوئے تے میرا چن ماتم تے نہ کرا بھائی جی میں نہ کرا بسم اللہ لبتی ہے قبول کرے جلدی آ میری زندگی بگ گئی ہے ابا جی مولا یا میں نہ زیادہ قرض آئیے تڑکائے قرض آئیے آپ کے سر چائے ڈھول چڑھائے سر میں زخم آئی جیویں اور میرے گزار کرا اللہ اکبر مرحبا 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 بڑھ گئی کربلا مرتب ہے بگڑ گئے ہو ازادہ رکھ جائے اس چاند جلدی آبا مر گئی ہے بابا جی کربلا میں نس کی تا شدف جائے ماں مر گئی ہے بھائی بتا گیا گیا ابا آج یزیدی آگئی اے حسین اے حسین اے حسین بلاؤنے بلاؤنے رحمت ماتم سے بلند کر رہے ہو میرے جوان اور رومن والے ازادہ رو دیکھتا ہے میرے آلے پاس سے شکر جاتیا رومن والے ازادہ رو سجادہ دے دادی میری روپین غسل دے تھوڑی جی دیر ہوئی ہے سجادہ دے دادی دیر کیوں لگ گئی ہے فرمائے سجاد میں پانی چہریاں ارادہ کر گئی ہے آلیہ دے چہرے دے پانی بابا بیاد حل ویدے پانی نبا میں تو سے بھی اے حسین اے حسین مجلس ہو گئی حل خدا کی آنسو آگئے بسم اللہ زمین مطمئن ہو گئی ہے مہن پہنچا لینے سمات پکر لے آیا ہے نمڑ والے ازاداروں کو کمل ہو گیا غسل تسی بولو میرے نال غسل دے بعد کڑی شہد لوڑ ہو دیئے کفل دیئے بابا جی پیکے جیجے غریبوں فتنہ جے پیکے جیجے غریبوں ہیں ہیا نہ کفل پیکے جیجے میں اچھی نال اچھا دوسری بسی دی آئی مطلع اقلاع کیلئے جلدی آتی پڑ گئی ہے انہاں سے کفن دیا ہے حسن کفن چاہ کے جرم آیا ہے پانچن خفلہ ہے کفن دے میں آلیا نبرا آدھا دی میں شام کا مرحبا مرحبا ایک مادمہ لبین سناوا بسم اللہ ایک مادمہ لبین تکرامی کراوا جلے ہے جلے بھائیو ازادہ رب حرور میں تجادی دیوں نو نرکی میں نروا کو یا یارا نکاوا بھی بھینے بھائیا جبا بنا لکھوئے لئے تجادی نروا اگلے تمہیں پاوے تسا جاؤ پچھلے پاوے جارے میں بڑھڑی گزرا جارا او جلے مجلے سے پاکلی بیٹھے ہٹارا دکھاوادی مہینے پہلا پاوا سجاد چاہے ہو چلانا جو جا پاوا پاکر گئے مامے جب بھی آئی ہوئے پچھلے پاوے زہرات چاہے آدھی ایو ارمان آئے تیرا واضی ہوئے آئیو ارمان آئے علمان علمان ابا بھائی جی مدد پھر چھلو کھڑا میرا چاہے بسم اللہ جوان سرد باتا پیا کر دے میں بڑی اچھے وقت بابا جی میں بلائی پڑ دا بزرگان دل آیا ایک میں ہر مولا نے مدہ پڑی آیا میرا دلے میں بھی پڑا رل کے ماتم کر دے آیا بھائی آیا حال کیا سجاد رکھ جا میرے اکبر مسلمان اجد کو لحق سے ماتم کرائے سجاد میں یہ رکھ دے آیا ہے کل بلا مہ کر گیا جب بیمار تھے آتی بڑھ گئی ہے اوہ میرا اکبر ویران مرحبا اللہ اکبر اللہ اکبر نمبر اوہ تیرے پالن والی مر گئی ہے اوہ ایتا